السلام علیکم دوستو، میں ہوں حمزہ تاج، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، افغان طالبان گزشتہ کچھ دنوں سے تیز ترین پیش قدمی کر کے متعدد اضلاع سے افغان فوج کی پسپائی کے بعد افغانستان کے دارالحکومت پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ آج میں آپ کو طالبان کی تاریخ اور نظریے کے بارے میں چند ایک اہم حقائق کے بارے میں آگاہ کروں گا۔ پشتو زبان میں طالبان کا مطلب طلبہ ہے، جو 1994 میں جنوبی افغان شہر قندھار سے ابھرے۔ یہ سوویت یونین کے انخلا کے بعد ملک کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے لڑنے والے افغان جنگجو گروپوں میں سے ایک تھے۔ طالبان میں شامل اکثریت ان مجاہدین کی تھی جنہوں نے امریکہ کی مدد سے 1980 کی دہائی میں سوویت افواج کو افغانستان سے بھاگنے پر مجبور کیا۔ طالبان کے بانی اور رہنما ملا محمد عمر تھے، جو طالبان حکومت کے خاتمے کے بعد رپوش ہو گئے تھے۔ 1994 میں سامنے آنے کے بعد 2 سال کے اندر اندر طالبان نے کابل سمیت ملک کے بیشتر حصوں پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ 1996 میں اسلامی قوانین کی تشریح کے ساتھ خلافت قائم کرنے کا اعلان کیا، جبکہ اقتدار کے لیے لڑنے والے دوسرے مجاہدین گروہ ملک کے شمال میں چلے گئے اور پھر وہیں تک محدود رہے۔ یوں افغانستان پر 1996 میں طالبان کا مکمل قبضہ ہو گیا۔ 11 ستمبر 2001 کو امریکہ میں القاعدہ کے حملوں کے بعد امریکی افواج، شمالی اتحاد اور دیگر طالبان مخالف جنگجو نومبر میں بھاری امریکی فضائی حملوں کی آڑ میں کابل میں داخل ہوئے، جبکہ طالبان دور دراز علاقوں میں رپوش ہو گئے، جہاں سے انہوں نے افغان حکومت اور اس کے مغربی اتحادیوں کے خلاف 20 سال تک طویل جنگ شروع کی۔ طالبان کے بانی اور رہنما ملا محمد عمر تھے، جو طالبان حکومت کے خاتمے کے بعد رپوش ہو گئے تھے۔ ملا عمر کے ٹھکانے اتنے خفیہ تھے کہ 2013 میں ان کی موت کی تصدیق بھی ان کے بیٹے نے انتقال کے 2 سال بعد کی۔ اپنے 5 سالہ دور اقتدار کے دوران طالبان نے سخت شرعی قوانین نافذ کیے۔ انہوں نے خواتین کو بنیادی طور پر کام کرنے سے روک دیا تھا، اور مرد سرپرست کی غیر موجودگی میں انہیں گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ ان کے دور میں سرعام پھانسی اور کوڑے مارنے کی سزائیں عام تھیں، جبکہ مغربی فلموں اور کتابوں پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ مخالفین اور مغربی ممالک طالبان پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ اپنے کنٹرول والے علاقے میں حکمرانی کی پرانی طرز پر واپس آنا چاہتے ہیں، مگر طالبان اس الزام کو مسترد کرتے ہیں۔ تاہم طالبان نے رواں سال کے شروع میں کہا تھا کہ وہ افغانستان کے لیے ایک حقیقی اسلامی نظام چاہتے ہیں، جس میں وہ ثقافتی روایات اور مذہبی قوانین کے مطابق خواتین اور اقلیتوں کو ان کے حقوق فراہم کریں گے۔ 90 کی دہائی میں بننے والی طالبان حکومت کو پاکستان سمیت صرف 4 ممالک نے تسلیم کیا تھا، جبکہ دیگر ممالک کی اکثریت نے اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کابل کے شمالی صوبوں میں اقتدار رکھنے والے گروہوں کو حکومت کا حقدار قرار دے دیا۔ امریکہ اور اقوام متحدہ نے طالبان پر پابندیاں بھی عائد کر دیں۔